अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। फैसलाबाद की अदालत से जनाब 185 अफराद के केसेस का फैसला हुआ है और सज़ाएँ हुई हैं। काफ़ी सारे MNAs हैं और फिर कोई एक आधा MPA भी है और इस तरीके से PTI के बहुत सारे अरकान जो उनसे हैं ना वो बहुत डिस्टर्ब हुए हैं। बहुत सारे खामोश हो गए थे, गलती का एहसास था लेकिन गलती कर बैठे थे। बाद अज़ां बहरहाल वो अब पछताए क्या हुए जब चिड़ियाँ चुग गई खेत, कुछ इस तरह की हिंदी की कोई एक मिसाल है। तो बहरहाल, लेकिन मैं इसके अंदर आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ और बहुत ही यानी कि समझने वालों को समझ में आएगी। जरताज गुल साहिबा को जो उनसे ना सज़ा हुई है और 10 साल की सज़ा हुई है। तो अब ये हाई कोर्ट में चैलेंज होगी और ये सारी सूरत हाल, लेकिन मैं आपको वजाहत के साथ बिल्कुल बता दूं कि जरताज गुल को सज़ा होने के ऊपर बहुत सारे लोग जो है ना वो बड़े शशदर रह गए हैं। बहुत सारे जिनको इस बात का पता है कि उनका पावा कौन सा है। अब इसी तरीके से उमर यूब यानी कि एक आप कह लें कि सोल्जर फैमिली और फिर उसको जो है ना उनका रिकॉर्ड और उनके मामलात और उनके आगे पीछे जो उनके सोर्सेज हैं उनको 10 साल कैद की सज़ा होना, लेकिन इनका पावा सामने है। ठीक है, जरताज गुल का जो पावा है ना वो बड़ा स्ट्रॉन्ग है और बहुत सारे लोगों को पता है कि उनकी स्टूडेंट लाइफ से और ये जो मामला शुरू हुए थे उन्होंने कहाँ पे क्या किया और फिर ये चलें उसके ऊपर पर्दा ही रखते हैं। क्योंकि वो जो था ना उन्होंने एक तो मुझे ट्विटर पे ब्लॉग भी किया हुआ है, तो ब्लॉग करें क्या फ़र्क पड़ता है उससे। तो कुछ ऐसा है कि जिससे ये पता लगता है कि पाकिस्तान के अंदर हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट ने कुछ बातों के बारे में, कुछ मामलात के बारे में बड़ा फैसला कर लिया और खुल के फैसला कर लिया कि अब इन चीज़ों को हमने चलने नहीं देना। जब भी पाकिस्तान में साजिशें होती हैं, उनके ताने बाने किसी एक लाइन से जुड़ते हैं, उन लाइन के नुमाइंदों को अगर करार वाकई सज़ा मिलेगी और उनको पार्लियामेंट से निकाला जाएगा, उनके साथ ऐसा सलूक होगा जो कि जिसके वो हकदार हैं, तो फिर पता लगता है कि वाकई में यार ये जो नदी बह रही है ये दुरुस्त रुख पे बह रही है, ये नाला जो बह रहा है ये दुरुस्त रुख पे है, ये जो दरिया का रुख है ये बिल्कुल दुरुस्त जा रहा है। पानी ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा है और पानी सिलेक्शन नहीं कर रहा। पानी कोई ऐसा काम नहीं कर रहा कि जिससे हम ये कहें कि मीठा मीठा आपा पर कड़वा कड़वा थू थू। तो ये एक प्रोसेस के अंदर आया हुआ है और मैं ये समझता हूँ कि जिस तरीके से 8 फरवरी 2024 को जिस तरीके से जरताज गुल साहिबा को सीट निकाल कर दी गई थी, तो उस वक़्त में भी बहुत सारे लोग हैरान थे कि यार ये क्या हुआ, ये तो नहीं बनती थी। वहाँ पे किस तरीके से ये काम हुआ, किस तरीके से जो एक शख्स एक बिल्कुल हिल भी नहीं पा रहा था और उसके अगेंस्ट इतनी हवा थी, तो कैसे फैज़ नेटवर्क ने उनको फैसिलिटेट किया। तो फैज़ नेटवर्क के पीछे जो असल नेटवर्क था वो भी हमारे सामने था और उसके बाद हमने देखा कि जो जिसके मुंह में आया ना वो बोलता चला गया। कोई पूछने वाला नहीं था, कोई बताने वाला नहीं था, कोई रोकने वाला नहीं था, कोई सजाएं नहीं थी। तो बहरहाल क्या इनसे फ़र्क पड़ेगा? देखिए, मैं आपको पूरे यकीन के साथ ये कह सकता हूँ कि जितनी कैलकुलेशन है ना जो सामने आ रही है, अब PTI का जो इंसान सर्वाइवल वो एक मुआवजा होगा अगर वो सरवाइव कर जाती हैं तो। क्योंकि जो जिस तरीके से सज़ाएं आई हैं, अब जैसे शाह महमूद कुरैशी साहब को सज़ा हुई है, जैन कुरैशी को जो इंसान उनको वहाँ से बरी किया गया। लेकिन अगर आप देखें कि क्या जैन कुरैशी की कोई अहलियत है इस तरह की, तो वो उनकी अहलियत नहीं पाई जाती। और क्या उनका केस बनता था? उनके केस के अंदर वाकई में फ्लॉज थे। क्या शाह महमूद कुरैशी का बनता था? तो बहुत सारी जो इंटेलिजेंस की जो रिपोर्टें हैं ना वो इस तरह की हैं कि जिनको हाइड रखा गया है, स्टिल हाइड रखा गया है। यानी कि अगर किसी जज को ये बताया जाए कि ये जनाब स्टेट सीक्रेट है और ये आप कॉल्स सुने, ये क्या ये मैसेज दे रहे हैं, ये एक दूसरे से क्या बातें कर रहे हैं, और उसकी तस्दीक भी हो, उसका फोरेंसिक भी हो, उसके ऊपर शहादतें भी मिल गई हों, लेकिन ये कहा जाए कि हम इसको पब्लिकली नहीं बता सकते क्योंकि ये हमारे कानून में जो है ना इसकी गुंजाइश नहीं है, लेकिन आप सुन लें,
تو اس کے بعد جو ہے نا اس کی تصدیق بھی ہو جائے اور اس کو کئی کئی جگہ سے تصدیق کر لی جائے، پھر ان بندوں کو بتا بھی دیا جائے کہ یہ کس کی آواز ہے، وہ وہاں پہ ایڈمٹ بھی کر لیں اور وہ یہ کہیں کہ ہاں یہ بات تو درست ہے، اس کو دہشت گردی میں نہ ڈالو، ان کو اس حد تک ہی رکھو، کیونکہ دہشت گردی کے اندر پھر یہ ایویڈنس کاؤنٹ ہوتا ہے. یہ جو ہم اسٹیٹ کے آرگنز کو ڈسٹروائے کرنے کے لیے جو ہم کام کر رہے تھے، یہ ٹیررزم میں آ جاتا ہے. تو یہاں پہ ہمیں جو ہے نا ہم اپنا گانا گاتے رہیں گے، آپ اپنی سزائیں سنا دو. تو ایسے بھی جو ہے نا بہت سارے کام ہوئے ہیں. اب اگلی میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان کے بارے میں ایک ڈیل بہت ٹائم پہلے سے تھی، اس کے اوپر خان صاحب نے غلط کیا یا صحیح کیا، یا خان صاحب کے ساتھ غلط ہوا یا صحیح ہوا، یہ نہیں میں کچھ کہہ سکتا کہ ان کی اپنی رائے ہے، خان صاحب کی اپنی رائے ہے کہ ایک جگہ پر بہت سارے ایسے معاملات ہوئے تو یہ طے ہوا. اب جو میری معلومات ہے کہ جولائی میں خان صاحب کو جو ہے نا بنی گالہ شفٹ کر دیا جائے گا، لیکن اس سے پہلے یہ کوئی بہانہ بنائیں گے بیماری کا، یا ہاسپٹلائز ہوں گے، پھر وہاں سے جو ہے نا ڈاکٹرز ان کو ریکمینڈ کریں گے سکون، اور پھر یہ جو ہے نا ایک معاہدے کے تحت کہ کسی کی قسم کی کوئی سیاسی ملاقات نہیں ہوگی، اور اگر ان کی بہنیں یا ان کے خاندان کے لوگ آ کر کوئی بھی سیاسی ملاقات کریں گے تو ان کی دوسری دفعہ ملاقات نہیں ہوگی. لیکن خان صاحب کو ایک خاص قسم کی سہولت دے دی جائے گی. لیکن بشرا بیگم جو ہے نا وہ یا تو وہ یہیں پہ رہیں گی، اور اگر ان کے بھی گھر کا ہوا تو وہ پھر لاہور جائیں گی یا پاک پتن جائیں گی یا کہیں اور پہ جائیں گی. اگر ہاؤس اریسٹ ان کو بھی کرنا پڑا تو وہ بہرحال اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، لیکن یہ کٹھے نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے نا، یہ نہیں ہو سکتا کہ میاں بیوی بچوں سمیت ہو جائیں اور پھر کہا جائے یہ تو سزا ہے. تو یہ سزا نہیں ہوتی، یہ اس کو پھر کچھ اور ہی کہا جاتا ہے. تو جو ہاؤس اریسٹ کر دیا جاتا ہے یا ہاؤس ریسٹرکٹ کیا جاتا ہے وہ ایک اور چیز ہوتی ہے. تو یہ تو ایک سزا کاٹ رہے ہیں. تو اس کے اوپر خان صاحب نے جو ہے نا پہلے تو آمادگی ظاہر کی، بعد میں وہ پیچھے ہٹ گئے، کیونکہ عظمیٰ جو علیمہ ہے کہ علیمہ خانم جو ہے نا انہوں نے یہ بات بتائی تھی کہ اگر آپ بیمار ہوں گے تو پھر حالات اس کے معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے. اس کے بارے میں وہ بار بار کہتی تھی، سوری علیمہ وہ بتاتی تھی کہ بیمار ہے ویسے اور ویسے ہے. جو بشرا بیگم ہے وہ یہ بتاتی تھی کہ اگر آپ بیمار ہوں گے تو پھر اس کے بعد جو ہے نا یہ ان کو کوئی نہ کوئی بہانہ ملے گا، تو ایسی کوئی صورتحال نہیں کرنی. تو یہ ان میں آپس میں ایک تضاد پایا جاتا تھا. تو یعنی کہ باتیں پرانی ہیں تو میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو ابھی جو ہے نا خان صاحب کی بھی جو ہے نا خیر نہیں ہے. پلس یہ ہے کہ اس وقت میں جو سارے معاملات ہوئے ہیں انڈیا کے اگینسٹ جو ہے نا پورا یورپ اور امریکہ اکٹھا ہوا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یار اس انڈیا نے نا ہمیں لارا لگا کے ہم سے بہت زیادہ بینیفٹس لی ہیں، اور اس نے چائنا کو اس مقام پہ پہنچا دیا ہوا ہے کہ اگر ہم باقاعدہ اس سے فرینڈلی ایک سچویشن بناتے تو اس میں ہمیں اتنا نقصان نہ ہوتا جتنا کہ ہمیں انڈیا نے یہاں پر پہنچا دیا. یعنی کہ وہ ڈائریکٹلی جو ہے نا تھریٹ کر رہا ہے. اور چائنا نے یہ بات کہی ہے کہ آؤ سی پیک کا حصہ بنو. پورے یورپ اور امریکہ کو کہا ہے کہ آؤ سی پیک کا حصہ بنو. ہم نے یہ جو مائن اینڈ منرلز کا جو ہوا ہے نا، یہ جو پروجیکٹ ہوا ہے یہ سارا چائنا کی اشتراک کے ساتھ ہو رہا ہے. یہ جو ابھی تو یہ آئل اینڈ گیس کے جو سمندر اور سمندر میں اور سمندر سے باہر یہ جو تلاش کیا جا رہا ہے یہ، اور پلس جو ہے نا یہاں پہ انرجی کے لیے جو ادر سورسز ہیں اس میں یہ منرلز کا آ رہا ہے، اور میٹلز کا بھی آ جائے گا، ریئر ارتھ میٹلز کا بھی آ جائے گا. تو یہ اس پروجیکٹ کے اندر چائنا پورے طریقے سے شریک ہے. لیکن اس کے اندر یہ ہے کہ ساری جو مارکیٹنگ اور سارے معاملات اور ریفائننگ، یہ سارا پروسیس جو ہے نا یہ پاکستان میں ہوگا. پلس یہ کہ چائنا سے جو آنے والا ہوگا سی پیک کا معاملہ، اس کے اندر امریکہ بالکل بھی کوئی مداخلت نہیں کرے گا. یہ ہمارے اپنے معاملات ہیں، لیکن اس کے اندر امریکہ کو بہت بڑا جو ہے نا لائف لائن مل رہا ہے، یورپ کو لائف لائن مل رہی ہے. اور وہ بھی اس بات پہ متفق ہیں کہ لڑنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے. ہمارے پاس انرجی کے سورسز جو ہے نا وہ ختم ہوتے جا رہے ہیں، یا اس کا 40-50 سال 30 سال اس کی لائف رہ گئی ہے. آگے جو نئی ٹیکنالوجی ہے وہ اس کے لیے ہم نے کام شروع کر دیا ہوا ہے اور کر رہے ہیں. سورس جو ہے نا نہ ان کو گرین لینڈ سے کچھ مل رہا ہے، نہ یوکرائن سے کچھ مل رہا ہے. اور اب جو ہے نا جو ادر ایک سورس رہ گیا، وہ 2 سورس رہ گئے ہیں، جو پاکستان کا ہے اور ایک چائنا کا. تو چائنا کہہ رہا ہے پاکستان سے آپ نکال لو، لیکن سی پیک کے معاملے کے اندر بالکل سیدھی ہو جو. یہ ایک ٹریڈ ڈیل ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں. یہ ایک ٹریڈ ڈیل ہے، یہ اس طرح سے نہیں ہے کہ لے لو.
یہ ہے کہ دور لے لو. ٹھیک ہے نا جی, بہت شکریہ, اللہ حافظ.